وہاں کیا مرتبہ ہے غوث پالا تیرا، وہاں کیا مرتبہ ہے غوث پالا تیرا، فرماتے ہیں ان کا ایک شعر اس پہ سنیے گا، بہت کمال کا شعر لکھا انہوں نے، فرماتے ہیں جس نے جس نے دنیا میں کہا کہا میرے میرے، آئی خوبصورت شعر، جس نے دنیا میں کہا میرے میرے، وہ قیامت میں بھی مظہر مصطفیٰ، آپ اپنے قصیدے میں فرماتے ہیں کل ولی لہو و قدم و انی علی قدم النبی بدر الکمال، سب میرے قدم پہ ہیں اور میں اپنے نانا محمد رسول اللہ کے، سبحان اللہ، آپ فرماتے ہیں حضور کی جو حضور کا مظہر آپ کو کہا گیا اس کے حوالے سے جب سیدی غوث اعظم کو قیامت میں انبیاء دیکھیں گے اور حضور کے صفات کا عکس غوث اعظم میں دیکھیں گے تو انبیاء کیا اہتمام کریں گے، دیکھیے گا شعر فرماتے ہیں کہ دیکھ کر سید لالا انداز جمال، دیکھ کر سید لالا انداز جمال، انبیاء چوب لے حشر میں ماتھاتے ہیں، انبیاء چوب لے حشر میں ماتھاتے ہیں، انبیاء چوب لے حشر میں ماتھاتے ہیں، تجھ سے تر سے تر تر سے سگ تر سگ سے گے مجھ کو نسبت، تجھ سے تر تر سے سگ اور سگ سے گے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی گئے دور کا ڈورا تیرا، میری گردن میں بھی گئے دور کا ڈورا تیرا، رضا چیست چیست جملہ جہاں دشمن دشمن، اے رضا چیست جملہ جہاں دشمن دشمن، کردا کردا من خود خود بلائے حال جا تیرا، کردا کردا من خود خود بلائے حال جا